بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلام يا ديسابي. حكم کی تعمیل ہوگی اکرام لطیف ادھر آ جاؤ دریا کے کنارے جو بھی گاؤں ہے ادھر جا کے اعلان کر آؤ کہ بہت بڑا سیلاب آ رہا ہے اور اپنا قیمتی سامان لے کر محفوظ مقام پر چلے جائیں السلام علیکم مولوی صاحب مولوی صاحب کھانا پینا تو آیا بڑے صاحب راضی ہوئے کہ دریا کے کنارے جنہیں بھی ہونے وہ سارے اپنا قیمتی سامان لے کے کسی محفوظ مقام سے چلے جائیں کیونکہ بڑا بڑا سیلاب آنے والا ہے حضرات ایک ضروری اعلان سنیے تھانہ پنجال کی طرف سے یہ حکم آیا ہے کہ بہت بڑا سیلاب آنے والا ہے اپنا قیمتی سامان لے کے محفوظ مقام کی طرف نکل جائیے بہت بڑا خطرہ ہے اعلان دوبارہ سماعت فرماؤ بہت بڑا سیلاب آنے والا ہے اپنا قیمتی سامان لے کے نکل جاؤ اپنے اپنے گاؤں سے بہت خطرہ ہے اکرام لطیف ادھر آؤ جاؤ جا کر علاقے میں ٹیسٹ کرو اور سوتے حال کا جائزہ لو Thank you.
میں نعرہ لگاؤں گا آپ نے بھرپور ساتھ دینا ہے میں کہوں گا پاکستان پاکستان آپ نے کہنا ہے زندہ باد زندہ باد میں کہوں گا زندہ باد آپ نے کہنا ہے پاکستان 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 زندہ باد زندہ باد پاکستان پاکستان زندہ باد